بسم الله الرحمن الرحيم. chapter 1 lecture number 5 بسدر المار بشر علی صدری بسر لی امر بحال قطب لسان یفقہ قولی. آپ جانتے ہیں کہ ایلیمنٹس کو ہم ریپرزینٹ کیا کرتے ہیں سمبل سے. جب ایلیمنٹس کمبائن ہو تو کمپاؤنڈس بنتے ہیں بیٹے. اسی طرح سے جب ہم سمبلس کو ساتھ لکھیں گے تو وہ کیا بنیں گے, کمپاؤنڈس کے فارمولہ. یہاں بیٹے آج ہم ڈسکس کریں گے بیسیکلی کن کے کمپاؤنڈس کو, آئنک کمپاؤنڈس کے. کیا آئنک کمپاؤنڈس کے بیٹے اگر ہم نے فارمولہ لکھنے ہو تو ہم کس طرح سے لکھ سکتے ہیں بیٹا جی. پیج نمبر 11 کا یہ ٹاپک ہے بیٹے. سب سے پہلا کام بیٹے جو ہمیں یہاں پہ کرنا ہوتا ہے بیٹا جی, وہ کام ہے کہ جو سمبلس ہیں ایلیمنٹس کے بیٹے, ہم نے انہیں ریٹرن سائڈ بائی سائڈ. سب سے پہلا کام بیٹا جی یہ کرنا ہوتا ہے کہ جو بھی ایلیمنٹس کمبائن ہو رہے ہیں آئنک کمپاؤنڈ بنانے کے لیے, ان کے سمبلس کو سائڈ بائی سائڈ لکھ لیں. لائک لیٹس سپوز بیٹے میں کہتا ہوں کہ ہم بات کر رہے ہیں سوڈیم اور کلورین کی, کہ وہ آپس میں کمبائن ہو کے NaCl بنا رہے ہیں بیٹے. تو ہم نے سائڈ بائی سائڈ اس طرح سے پلیس کرنا ہے. آپ جانتے ہیں بیٹے سوڈیم پازیٹیو چارج بناتا ہے اور کلورین نگیٹیو کلورائڈ آئن. تو بیٹا اس طرح سے ہم نے پلیس کرنا ہے کہ جو کیٹائن ہے, کیٹائن بیٹے پازیٹیو آئن کو کہتے ہیں, وہ بیٹے ہم کس سائڈ پہ لکھیں گے, لیفٹ سائڈ پہ یا آپ کی بک کے اکارڈنگ بیٹے ہم بات کریں تو ہم اس کو پلیس کریں گے فرسٹ. جبکہ بیٹا جی جو انائن ہے, انائن بیٹے نگیٹیو چارج کو کہتے ہیں, اس انائن کو بیٹے کہاں لکھیں گے, ہم کس سائڈ پہ لکھیں گے بیٹا جی, رائٹ سائڈ پہ یا آپ کی بک کے بعد اگر ہم بات کریں تو بیٹے اس نے کیا کہا ہے کہ ہم اس کو الیکٹران پلیس کریں گے. سب سے پہلا کام بیٹے ہم نے کیا سمبلس کو سائڈ بائی سائڈ پلیس کر لیا. اسی طرح سے بیٹے اگر ہم بات کریں تو سیکنڈ کام بیٹے ہم کیا کریں گے, جو ایلیمنٹس ہیں بیٹا جی, جو ہم ایلیمنٹس کی بات کرتے بیٹے, ان ایلیمنٹس کی ہم ویلنسیز کو ان کے ٹاپ رائٹ کارنر, ٹاپ یہ بیٹے اس کا ٹاپ ہو گیا اور کس جگہ پہ لکھنا ہے بیٹے جا کے رائٹ سائڈ پہ, وہ ہم نے پلیس کیا. جیسے اگر ہم بات کریں بیٹے ہم کیلشیم کی بات کریں بیٹے تو یوں لکھا جائے گا, آکسیجن کی بات کریں تو بیٹے یوں لکھا جائے گا, ایلم کی بات پر الومینیم کی بیٹے تو یوں لکھا جائے گا. تو یہ بیٹے ہم نے اس کا ٹاپ اور کون سے سائڈ پہ جا کے لکھا بیٹے جی, رائٹ سائڈ پہ جا کے پلیس کیا. یہ ہم نے سیکنڈ کام کیا اس کا کیمیکل فارمولا لکھنے کے لیے. بیٹے آپ کی بک کا جو تھرڈ پوائنٹ ہے اس کو میں بعد میں ڈسکس کروں گا, پہلے ہم پوائنٹ نمبر 4 ڈسکس کریں گے, اسی لیے یہاں پہ نمبر بھی 4 لکھ رہا ہوں. تو بیٹے جو اس کو اگر ہم ڈسکس کریں تو یہ ذہن میں رکھیے گا بیٹے کہ اگر تو وہ ایلیمنٹ جو ہم نے لکھے ہیں بیٹا جی ان کی ویلنسیز کیا ہیں, سیم آ رہی ہیں اور ایک دوسرے کے بیٹا جی کیا ہیں, آف سیٹ ہیں. تو سمپلی بیٹے ہم کیا کریں گے, ان ویلنسیز کو ہم کیا کر دیں گے بیٹا جی, کینسل آؤٹ کریں گے. لائک اب یہ Na پلس 1 ہے بیٹے, اسی طرح سے Cl مائنس 1, ہم یہ کیمیکل فارمولا اس کا بنانا چاہ رہے ہیں بیٹے. تو اب دیکھ سکتے ہیں بیٹے پلس 1 اور مائنس 1 ایک دوسرے سے کینسل ہو سکتا ہے, اس وجہ سے آف سیٹ ہونے کی وجہ سے بیٹے اب سمپل ہم نے اس کا فارمولا بنا دیا بیٹا جی, Na کمپاؤنڈ NaCl. ٹھیک ہے بیٹے. اسی طرح اگر میں ایک اور ایگزامپل بیٹے آپ سے شیئر کروں, کیلشیم میں بیٹے پلس 2 آکسیجن مائنس 2 ہوتا ہے بیٹے, آف سیٹ ایک دوسرے کا کینسل ہو جائے گا بیٹے, تو کیا بن جائے گا جی, CaO, یہ اس کا کیمیکل فارمولا بن جائے گا بیٹے. اب وہ آپ کی بک کے اکارڈنگ بیٹے جو تھرڈ پوائنٹ ہے اگر ہم اس کو لکھیں بیٹے, اس کو ڈسکس کریں, تو تھرڈ پوائنٹ بیٹے کیا ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے بیٹے کہ جو ویلنسیز ہیں لائک دس, کے میں آپ سے یہ کہوں بیٹے کہ وہ ویلنسیز کیا ہوں, ڈفرینٹ ہو. اگر بیٹے وہ ویلنسیز ڈفرینٹ ہیں, ایک دوسرے کا آف سیٹ نہیں ہے, وہ کینسل نہیں ہو سکتے, تو ہم نے ان ڈفرینٹ ویلنسیز ہونے کی وجہ سے بیٹے ہم نے انہیں کیا کرنا ہے, کون سا میتھڈ بیٹے ہم چینج کریں گے, کراس ایکسچینج کریں گے. اور کراس ایکسچینج بیٹے کس طرح سے کریں گے ابھی ہم بات کرتے ہیں. لائک اب دیکھیں بیٹے یہ الومینیم ہے, اب جانتے ہیں بیٹے پلس 3 آکسیجن مائنس 2 میں ہوتا ہے بیٹے. تو کراس ایکسچینج بیٹے ہم نے اس طرح سے کرنا ہے کہ اس ویلنسی کو اس کی طرف پلیس کریں اس کو, اور کہاں لکھنا ہے بیٹے جا کے, سب سے پہلا پوائنٹ بیٹے یہ کہ ہم نے جا کے لکھنا ہے باٹم رائٹ پہ دونوں ایلیمنٹس کے. اور اس طرح سے بیٹے اگر ہم فارمولہ بنائیں تو یہ بن جائے گا, یہ 2 اس طرف سے اس طرف آئے گا اور یہ ہو جائے گا بیٹے, اور یہ جو 3 ہے اس طرف سے اس طرف جائے گا, Al2O3. اور ذہن میں رکھیے گا بیٹے ہم نے ویلنسی کی بات کی ہے, چارج کی بات نہیں کر رہے. مطلب یہ ہے کہ آپ نے یہاں آ کے مائنس 2 یا یہاں آ کے پلس 3 نہیں لکھنا, سمپلی ہم نے اس کو ایسے ہی کراس ایکسچینج کرنا ہے. ایک اور بیٹے ہم اگزامپل اگر اس کی دیکھ لیں, آپ جانتے ہیں بیٹے الومینیم ابھی ہم نے بات کی پلس 3 ہے, کلورین بیٹے Cl مائنس 1 کلورائڈ ہوتا ہے, کراس ایکسچینج کریں گے بیٹے تو آپ جانتے ہیں 1 ہے, 1 ہم نہیں لکھیں گے بیٹے, اور یہ 3 ادھر چلا جائے گا اور فارمولہ بن جائے گا بیٹے AlCl3. ایک اور فارمولہ بیٹے اگر ہم ڈسکس کریں, آپ جانتے ہیں کیلشیم پہ بیٹے پلس 2 چارج ہوتا ہے اور کلورائڈ آئن Cl مائنس 1 ہوتا ہے بیٹے, ہم کراس ایکسچینج کریں گے, 1 ہم نہیں لکھیں گے بیٹے, تو CA اور یہ 2 اس طرف جائے گا تو بیٹے بن جائے گا کیمیکل فارمولہ اس کا CaCl2. بیٹے ذہن میں رکھیے یہ جو ہم فارمولہ ڈسکس کر رہے ہیں یہ صرف اور صرف یہ میتھڈس کس کے لیے اپلائی ہونے ہیں, کیمیکل فارمولا آف دا آئنک کمپاؤنڈس جن کو ہم فارمولا یونٹس بھی کہتے ہیں.
अच्छा बेटे, आखिरी पॉइंट जो आपकी बुक का है, अगर हम उसको डिस्कस करें, अगर कोई रेडिकल हो, आप जानते हैं बेटे हमने पहले पढ़ा था वैलेंसी वाले टॉपिक में रेडिकल, रेडिकल क्या होता है बेटे जी, कोई ऐसा एलिमेंट्स का ग्रुप होगा जिस पे क्या होता है कोई चार्ज, लाइक अगर मैं बेटे आपके सामने लिखता हूँ सल्फेट आयन SO4-2 है, या फास्फेट आयन है बेटे PO4-3 वगैरह, या नाइट्रेट आयन है बेटे, तो ये रेडिकल कहलाएंगे। अब बेटे अगर हमने इनका केमिकल फार्मूला में कहीं यूज़ हो रहे हैं तो फिर हमने क्या करना है बेटे, तो इसके लिए ये हमने क्रॉस एक्सचेंज मेथड तो यूज़ करना होगा, अगर डिफरेंट होंगे, अगर डिफरेंट हैं क्रॉस एक्सचेंज करेंगे, नहीं तो बेटे अगर नहीं डिफरेंट होंगे तो क्या होंगे, अगर ऑफसेट हैं तो सिंपली बेटे हम उन्हें कैंसिल करेंगे। यूँ समझ लें कि हम पॉइंट नंबर 3 और 4 दोनों को इसमें डिस्कस करेंगे, कंसिडर करेंगे। अब इसके अलावा बेटे फिर हमने क्या करना है, अगर हमें डिस्कस करना पड़े क्रॉस एक्सचेंज मेथड यूज़ करना पड़े, फिर हम क्रॉस एक्सचेंज करते हुए बेटे क्या करेंगे, जो चूंकि ये ग्रुप है तो उस ग्रुप चार्ज को हमने डिस्कस करने के लिए बेटे क्या करना है, हमने यूज़ करना है स्मॉल ब्रैकेट पैरेंथेसिस को, और उसके यूज़ करने के बाद बेटे हम क्रॉस एक्सचेंज करेंगे। लाइक बेटे ये कैल्शियम है आयन Ca+2, हम इसके अपोजिट बेटे लिख देते हैं, लेट्स सपोज मैं कहता हूँ जी फास्फेट को हमने डिस्कस किया, अब बेटे ये ग्रुप चार्ज, तो हमने क्या करना है इस ग्रुप चार्ज के अगेंस्ट हमने बेटे प्लेस करनी है किस चीज़ को, पैरेंथेसिस को, और हम जानते हैं बेटे हम क्रॉस एक्सचेंज करेंगे, 3 इस तरफ आएगा 2 इस तरफ जाएगा, तो ये 2 इधर लिखेंगे बेटे और ये Ca ये 3 इस तरफ आ जाएगी, इस तरह से करके बेटे इसका फार्मूला बनेगा, और ये केमिकल फार्मूला है कैल्शियम फास्फेट। इस तरह से बेटे अगर हम बात करें, लेट्स सपोज बेटे एल्यूमिनियम है, अब जानते हैं बेटे एल्यूमिनियम Al+3 होता है, Al+3 है, साथ बेटे हम लेट्स सपोज के इसके अगेंस्ट सल्फेट का चार्ज डिस्कस करें बेटे, तो ये चूंकि ग्रुप रेडिकल है, पूरा रेडिकल है बेटे, इस वजह से हमें क्या करना पड़ेगा कि सल्फेट जो है बेटे हम इसके अगेंस्ट क्या पुट करेंगे बेटा, पैरेंथेसिस का यूज़ करेंगे, और एल्यूमिनियम है बेटे ये 2 इस तरफ आएगा क्रॉस एक्सचेंज से, और ये क्रॉस एक्सचेंज से 3 इस तरफ जाएगा बेटे, इस वजह से 3 इधर आ जाएगा और ये 2 इधर आएगा, और ये फार्मूला बन जाएगा बेटे एल्यूमिनियम सल्फेट का।